वेलकम टू बोलते हाथ। स्कॉर्पियंस, आपके लिए जून 2025 का महीना कैसा रहेगा? आप इस महीने में कौन सी गैर मामूली कामयाबियां समेट सकते हैं? आपके रुपए पैसे के मामलात, कारोबार, नौकरी, फाइनेंस, प्यार मोहब्बत के मामलात में, शादीशुदा ज़िंदगी में और सेहत के हवाले से जून 2025 के महीने में कौन सी चेंजेस आ सकती हैं? मरकरी वीनस की एनर्जीज़ से कैसे फ़ायदे हासिल कर सकेंगे और आप इस महीने कैसी एस्ट्रोलॉजिकल तब्दीलियां देख सकते हैं? और अगर आप अपना मंथली हॉरोस्कोप के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें, क्योंकि हम आपको देंगे साथ में कीमती मशवरा। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। स्कॉर्पियंस, सबसे पहले हम बात करते हैं आपके कैरियर के बारे में। कैरियर के नुक्ता नज़र से ये महीना जून 2025 आपको बहुत से काम एहतियात से करने का मशवरा देता है। केतु पूरे महीने 10वें घर में होगा, जिसकी वजह से आपको मेहनत से काम करना पड़ेगा। आप अपने काम की जगह में अदम दिलचस्पी महसूस कर सकते हैं। हो सकता है आप अपनी नौकरी छोड़कर कुछ और करना चाहें, लेकिन बग़ैर सोचे समझे नौकरी छोड़ना नुकसानदेह होगा। अपने काम पर ज़्यादा तवज्जो दें, क्योंकि अगर आपके काम में कोई गलती हो जाती है तो वो आपके लिए परेशानी का बाइस बन सकती है। 10वें घर का मालिक सूर्य महीने के पहले हिस्से में 10वें घर में होगा, जिसकी वजह से परेशानियां कुछ हद तक कम होंगी और आपको आला ओहदेदारों का तावन भी हासिल होगा। लेकिन 15 जून 2025 से वो आपके 8वें घर में मुंतकिल हो जाएगा। फिर कुछ चैलेंजेस बढ़ सकते हैं और काम में उतार चढ़ाव आएगा। छठे घर का मालिक मरीख महीने के आगाज़ में 9वें घर में होगा, जिसकी वजह से हिम्मत और जद्दोजहद के बाद आपको अपने काम के शोबे में कामयाबी मिलेगी। और 7वें से वो आपके 10वें घर में दाखिल होगा, जहाँ केतु पहले से बैठा होगा। इस तरह मरीख और केतु का योगा आपको काम की जगह पर परेशानी दे सकता है। आपके दरमियान लड़ाई झगड़े का इम्कान हो सकता है। आपके लिए इस हवाले से मोहतात रहना इंतहाई ज़रूरी होगा। कारोबार करने वालों के लिए ये महीना अच्छा रहेगा, ख़ास तौर पर महीने की पहले निसफ़ में कदरे बेहतर हालात होंगे। अब हम बात करते हैं स्कॉर्पियंस के फाइनेंस के बारे में। अगर हम आपके माली हालात पर नज़र डालें तो इस माह जून 2025 को इस नुक्ते नज़र से औसत कहा जा सकता है। एक तरफ शानी 5वें घर में होगा और पूरे महीने 11वें घर पर नज़र रखेगा और आपकी आमदनी में इजाफ़ा करता रहेगा। आपकी रोज़ाना की आमदनी भी ठीक रहेगी। मुश्तरी 8वें घर में होगा, इससे आपके लिए दौलत कमाने के मौके भी पैदा होंगे। आपको कुछ आबाई जायदाद से विरासत में हिस्सा मिल सकता है। इन सब के बावजूद आपके दरमियान चैलेंजेस बरकरार रहेंगे। ज़ोहरा 29 जून 2025 तक आपके छठे घर में होगा और 12वें घर पर नज़र रखेगा, जो आपके अखराजात को मुस्तकिल रखेगा। आपको कम सुकून मिलेगा, क्योंकि अखराजात बिला रोक टोक जारी रह सकते हैं और इससे आपके लिए माली चैलेंजेस बढ़ सकते हैं। मरीख और केतु के अंगरक योग की वजह से आपको काम की जगह पर मोहतात रहना पड़ेगा, वरना आपको अपनी मुलाजमत से हाथ धोना पड़ सकते हैं और इससे माली मुश्किलात भी बढ़ सकती हैं। तवील मुद्दती सरमायाकारी से आपको फ़ायदा होगा। अचानक कुछ रकम मिलने का इम्कान है। अगर आप शादीशुदा हैं तो आपके ससुराल वालों से कुछ माली मदद मिलने का इम्कान हो सकता है। लेकिन अगर आप अपने अखराजात पर काबू नहीं रखते तो चैलेंजेस जारी रहेंगे, इसलिए आपको समझना होगा। अब हम बात करते हैं स्कॉर्पियंस की हेल्थ के बारे में। सेहत के लिहाज से ये महीना जून 2025 कमज़ोर रहने का इम्कान है। महीने के शुरू में ज़ोहरा आपके छठे घर में और ज़ोहल आपके 5वें घर में होगा। सूरज 7वें घर में होगा। मरकरी और मुश्तरी 8वें घर में होगा। आपको अपनी सेहत के मसाइल पर तवज्जो देना चाहिए। जून के माहाना ज़ायचा साल 2025 के मुताबिक आपके बुर्ज का मालिक मरीख महीने के शुरू में 9वें घर में होगा।
اگرچہ یہ ایک راج یوگا تخلیق کرتا ہے، یہ آپ کی کمزور صحت کی نشاندہی کرتا ہے۔ اس کے بعد 6ویں سے عطارد مشتری کے ساتھ 8ویں گھر میں ہوگا، 7ویں سے مریخ 10ویں گھر میں کیتو کے ساتھ بیٹھ کر مریخ کیتو کا ایک یوگا بنائے گا اور وہاں سے آپ کے 4تھے اور 5ویں گھر پر بھی نظر آئے گا۔ اس طرح آپ کے جسمانی مسائل بڑھ سکتے ہیں اور صحت کے مسائل آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ آپ کو ہائی بلڈ پریشر، پھوڑے پھنسیاں اور ذہنی تناؤ یا ہسٹریا ہونے کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پیٹ سے متعلق مسائل اور چربی سے متعلق مسائل بھی اس ماہ آپ کو پریشان کر سکتے ہیں، اس لیے آپ کو پورے مہینے اپنی صحت پر یکساں توجہ دینے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ سوریہ صحت کا عنصر بھی 15 تاریخ سے آپ کے 8ویں گھر میں داخل ہوگا، اسی لیے آپ کی قوت مدافعت میں کچھ کمی ہوگی۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو آپ کو ضروری ڈاکٹر سے علاج کروانا چاہیے۔ اب ہم بات کرتے ہیں اسکارپینز کی محبت اور شادی کے بارے میں۔ اگر آپ محبت کے رشتے میں ہیں تو یہ مہینہ آپ کی محبت کا امتحان لے گا، بار بار چیلنجز ہوں گے اسکارپینز، لیکن آپ کو اپنے تعلقات میں مضبوط رہنا چاہیے۔ شانی 5ویں گھر میں ہوگا اور آپ کو کئی بار اپنے رشتے پر شک ہو سکتا ہے۔ کئی بار آپ محسوس کریں گے کہ آپ کا پیارا آپ کو اتنا نہیں سمجھ سکتا جتنا آپ سمجھتے ہیں۔ کبھی کبھی آپ کو اپنے رشتے کی گہرائی پر شک بھی ہو سکتا ہے، لیکن آپ کو ان سب سے بچنا ہوگا اور اپنے رشتے پر یقین رکھنا ہوگا۔ 5ویں گھر کا مالک مشتری پورے مہینے 8ویں گھر میں ہوگا، اس لیے آپ کو اپنے رشتے کو چھپانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ کو اپنے گھر والوں کو بتانا ہوگا۔ اگر آپ اپنے محبوب کے خاندان اور اپنے خاندان کے درمیان ہم آہنگی قائم کرنے کی کوشش کریں گے تو آہستہ آہستہ آپ کے درمیان معاملات میں بہتری آئے گی اور آپ کی محبت کی شادی کا راستہ بھی کھل سکتا ہے۔ 7ویں سے مریخ 10ویں گھر میں جائے گا اور 5ویں گھر میں نظر آئے گا، جس سے محبت کے رشتوں میں تنازعات پیدا ہو سکتے ہیں۔ انا کا تصادم یا چھوٹی چھوٹی باتوں پر چڑچڑا ہو جانا، آپ کو ایسے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسی لیے آپ کو پہلے سے تیار رہنا چاہیے۔ یہ مہینہ ازدواجی تعلقات کے لیے معتدل رہے گا، خاص طور پر مہینے کا پہلا نصف زیادہ سازگار ہے۔ مہینے کے پہلے نصف میں سورج اور عطارد کا 7ویں گھر میں بیٹھنا آپ کی شریک حیات کو صحیح فیصلہ کرنے والا بنائے گا، اس کا رویہ بھی اچھا ہوگا۔ اس کے بعد عطارد 6 جون کو اور سورج 15 تاریخ کو 8ویں گھر میں چلا جائے گا، جس کی وجہ سے آپ کے رشتے میں سسرال والوں کا عمل دخل بڑھے گا۔ اس کے بعد آپ کو تھوڑا محتاط رہنا ہوگا ورنہ رشتے میں مسائل پیدا ہوں گے۔ 29 جون 2025 کو زہرہ 7ویں گھر میں جائے گا، تب آپ کے رشتے میں محبت اور رومانوی لمحات کی آواز آئے گی اور آپ کا رشتہ پختہ ہو جائے گا۔ آپ اپنے رشتے سے لطف اندوز ہو سکیں گے اور آپ کا ساتھی بھی آپ سے خوش ہوگا۔ اب ہم بات کرتے ہیں اسکارپینز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ جون کا ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق یہ مہینہ خاندانی زندگی کے لیے اتار چڑھاؤ سے بھرا ہونے کا امکان ہے۔ راہو 4تھے گھر میں اور کیتو 10ویں گھر میں پورے مہینے رہے گا، جس کی وجہ سے خاندان کے افراد میں ہم آہنگی کی کمی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ 7 تاریخ کو مریخ 9ویں گھر سے نکل کر 10ویں گھر میں جائے گا اور 10ویں گھر میں مریخ کیتو کا ملاپ ایک انگرک یوگ بنائے گا جو خاندانی سکون کے لیے اچھا ثابت نہیں ہوگا۔ اس دوران آپ کے والد کا غصہ بڑھ سکتا ہے، ان کی صحت بھی خراب ہو سکتی ہے اور خاندان میں لڑائی جھگڑے کے حالات پیدا ہو سکتے ہیں۔ اراکین آپس میں محبت کی کمی محسوس کریں گے جو خاندانی امن کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ 4تھے گھر کا مالک شانی پورے مہینے 5ویں گھر میں ہوگا، جس کی وجہ سے گھر والے بچوں پر خصوصی توجہ دیں گے اور ان کا خاص خیال رکھیں گے۔ دوسرے گھر کا مالک مشتری 8ویں گھر میں بیٹھ کر دوسرے گھر کی طرف دیکھے گا اور اس سے آپ کو خاندانی تعلقات میں ہم آہنگی پیدا کرنے میں مدد ملے گی۔ آپ کو چیلنجنگ فیصلے کرنے میں کچھ دشواری کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن کسی بھی فیصلے کو تیز یا جلدی میں لینے سے گریز کریں۔ صبر اور احتیاط سے ہر چیز کا صحیح اندازہ لگانے کے بعد ہی کسی چیز کے بارے میں اپنا ذہن بنائیں۔ آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے تعلقات خوشگوار رہیں گے اور آپ کو ان کا تعاون بھی ملے گا، جس سے آپ کو احساس ہوگا کہ خاندان سب سے اہم ہے۔